अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। और मेरी ये दुआ हमेशा अपने बहन भाइयों के लिए होती है कि आप जहाँ रहें खुशबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज वीडियो मैंने सोचा यहीं पे शूट करती हूँ क्योंकि ये देखें कितना प्यारा मौसम हुआ है और बारिश आ जाएगी, क्योंकि महकमा मौसमियात वालों ने बताया हुआ है कि आज बारिश होगी और 2-3 दिन तक बारिश होगी। तो ईद माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी गुजरी है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज जिस वीडियो के लिए मैं बात करने वाली हूँ, जिस वीडियो को देखकर मेरा दिल दुखा है, तो मैंने सोचा कि मैं इसी टाइम वो बात करूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ है। अब यकीन करें ना कि उस वीडियो में एक ऐसा सीन था जिसको देख कर ना हर एक इंसान देखने वाले के दिल को बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ है। आप लोगों से रिक्वेस्ट होती है कि वीडियो के साथ ही रहना, स्किप नहीं करना। जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो बात यहाँ पे हो रही थी आज महविश की। कल भी मैंने उनकी लाइव में वीडियो मैंने चलाई थी, लाइव में बात की थी, वीडियो नहीं चलाई थी। और उसको देख कर ना जो पहले आप लोगों के सामने है जिस तरह भी उसकी वीडियोस आती रही हैं। इसके बाद उसकी दोस्त थी, बारिश आ गई है, बारिश लगी हुई है, तो जिस तरह उसकी दोस्त ने उसके ख़िलाफ़ वीडियोस बनाई हैं, उसने अपने दोस्त के साथ घर जाके उसके जितना भी बेइज्जत किया, जिस तरह भी उन्होंने किया, वो भी आप लोगों के सामने है। इसके बाद वो औरत जिस तरह से भी बातें करती रही है, जिस तरह अपनी औलाद को इल्ज़ाम देती रही है, वो भी आप लोगों ने यकीनन सुनी होगी, क्योंकि इसकी गलती अपनी होती है और ये इल्ज़ाम उस अपनी मरी हुई बेटी को, मुस्कान ज़ारा को देती है। तो कितनी दुख की बात होती है। अब मुस्कान ज़ारा उस जगह पे है जहाँ पे हम लोग उसको अच्छे लफ्ज़ों से याद करें। वो मासूम सी बच्ची थी, अब तो वो अल्लाह के पास चली गई है। लेकिन एक माँ जिसने खुद अपनी बेटी को इस रास्ते पे चलाया, आज वो खुद अपनी बेटी के लिए ऐसी ज़बान इस्तेमाल कर रही है। आप लोगों ने नोट किया होगा कि ज़ीशान जो उसका बेटा है वो कितने दिन हो गए वीडियो में नहीं आया। क्या ये इसी शराइत पे इन दोनों मियाँ बीवी का राज़ीनामा हुआ है, सुलह हुई है कि ज़ीशान इस घर में नहीं रहेगा? तो ज़ीशान चला गया बेचारा, अल्लाह जाने वो बच्चा किधर है और किस कामों में पड़ा हुआ है और किन लोगों के हाथे वो चढ़ेगा। उसका सारा का सारा इल्ज़ाम इस माँ के सर पे है। आप लोगों से आप लोग भी दुआ करें, हम लोग भी दुआ करते हैं। आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि उस बच्चे के लिए दुआ करें। मासूम सा बच्चा है, उसकी इतनी एज भी नहीं है। अब अगर वो गलत कामों में पड़ गया, अल्लाह ना करे उसके साथ कुछ बुरा हुआ, तो ये कैमरा उठा के वीडियो बना के नॉन स्टॉप ये लोगों पे इल्ज़ाम धरेगी कि मेरे बेटे को इस हाथा करने वाले ये लोग हैं, मेरे डीजी खान के लोग हैं, मुस्कान के जो यूनुस के मामू हैं या यूनुस के और कोई रिश्तेदार है। तो इस तरह बातें अच्छी नहीं होती हैं, क्योंकि अपनी गलती पे पर्दा डालना। आज महविश तुमसे पूछे कोई, तुम ऐसी माँ हो जिसका अपनी औलाद पे बिल्कुल फोकस नहीं है। तुम एक तरह से कह रही हो कि मैं अपने बच्चों के पेट पालने के लिए ये चैनल बनाया है और रोज़ी रोटी कर रही हूँ, लेकिन जब वही बच्चे अल्लाह ना करे तुम्हारे पास ही नहीं रहे, तो फिर तुम किस वजह से यहाँ पे बैठ के लोगों को बोलोगी? अल्लाह पाक तुम्हारे बच्चों समेत हर किसी के बच्चों की सेहत और ज़िंदगी वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। लेकिन तुम जैसी माँ खुद अपने बच्चों को तबाही के गड़े में धकेल रही है। अब तुम बार बार मुस्कान ज़ारा को लेकर कहती हो कि मुस्कान ज़ारा बागी होगी थी, मुस्कान ज़ारा ने खुद ही मुझसे बदतमीज़ी की, खुद ही वो इन रस्तों पे आ गई। तो मुस्कान ज़ारा को इन रस्तों पे लेके चलने वाली कोई और नहीं थी, सिर्फ़ और सिर्फ उसकी माँ थी। वो माँ थी जिसने मुस्कान ज़ारा को इस हाथ तक पहुँचाया। आज मुस्कान ज़ारा मनो मिट्टी तले दफन है और उसको मैं तो सामने सच्ची और खरी बात कहती हूँ, मुस्कान ज़ारा को इस हाल तक पहुँचाने वाली सिर्फ़ और सिर्फ उसकी माँ महविश है और कोई नहीं है। और इस औरत की आज आप ज़रा दीदा दिलेरी देखें, जिस तरह ये लोगों के घरों में जाके खाना बना रही थी, जिस तरह से ये हरकतें कर रही थी, उनको देखकर आप लोगों को लगता होगा कि ये माँ बहुत ही अच्छी माँ है, ये अपने बच्चों के दुख में रोने वाली माँ हरगिज़ नहीं।
یہ صرف معاشرے کو دکھانے والی ماں، یہ اپنا آپ دکھانے والی ماں، جس طرح اس کا دوپٹہ ہٹا ہوا تھا اور پیچھے سے بائک اس کی ساری نظر آ رہی تھی۔ کوئی بھی مسلمان عورت، کوئی بھی مسلمان جو عورت ہے اس طرح کر سکتی ہے؟ ویڈیو بنانے والا اس کا خود اپنا شوہر تھا، جس شوہر کے لیے کل وہ بہت ہی بری الفاظ منہ سے نکال رہی تھی اور اس کو بہت ہی برا بلا اور پتہ نہیں کیا کیا اس کو بول رہی تھی، اور آج اسی کے ساتھ ہوگا اور اسی کو اپنے اب میں اور کیا کیا بولوں، کس طرح بولوں، میری زبان اس بات کی اجازت نہیں دیتی ہے کہ میں اس کے لیے اتنا کچھ گندے الفاظ بولوں جس طرح یہ آرجے محوش خود اپنے لیے بولتی ہے۔ دوسری بات کہ جب یہ بندہ آیا ایئرپورٹ سے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا جس طرح سے مائرہ کو وہ بغل میں لے کر اس کے منہ کو چوم رہا تھا، بار بار اس کے منہ کو چوم رہا تھا، کتنا برا لگا، ہم دیکھنے والوں کو اتنا زیادہ برا لگا ہے، تو اس بچی کو نہیں لگا ہوگا، کیونکہ اس بچی کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، صرف وہ اس کا سوتیلا باپ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ سوتیلا باپ جو ہوتا ہے نا، وہ لڑکی کا نامحرم ہوتا ہے، اس کا محرم نہیں ہوتا ہے۔ کیوں فرق اللہ پاک نے کیا ہے کہ اپنے سگے باپ میں اور سوتیلے باپ میں؟ اسی وجہ سے کہ سوتیلا باپ لڑکی کا کچھ نہیں لگتا ہے، لڑکی کو اس سے دور ہٹنے کا حکم فرمایا۔ اور یہ بندہ کس طرح اس کو بغل میں لے کر اس کو چوم رہا تھا، اور جو ویڈیو بنانے والی اس کی بے غیرت ماں تھی، اس کو اتنی شرم نہیں آئی کہ یہ بندہ میری بیٹی کا کچھ بھی نہیں لگتا، میں ایک تو بیٹی کھو چکی ہوں، اب میں دوسری بیٹی کو ان رستوں پہ دوبارہ سے چلا رہی ہوں۔ جس طرح مائرہ کو یہ تیار کرتی ہے، اس کے ننگے بازو ہوتے ہیں اور یہ اس کو بولتی ہے کہ تم چل کے دکھاؤ، ایسی ماں میں کہتی ہوں اللہ پاک کسی دشمن کو بھی نہ دے، خود تو یہ بے حیرت تیار ہو کے ہر کسی مردوں کے سامنے کھلا ڈلا آتی ہے، یہ تو بھی شرم ہو چکی ہے، اور اس کی معصوم سی بچی، یہ اپنی بچی کو بھی انہی رستوں کی مسافر بنا رہی ہے جس طرح اس نے مسکان زارا کو بنایا تھا۔ پھر اب کہتی ہے کہ بدلہ لے گا، میرا شوہر لوگوں سے بدلہ لے گا۔ پھر بدلہ لینے والے تم لوگ کیا چیز ہو، جن کی خود اپنی کوئی اوقات ہی نہیں ہے، جو آئے دن لوگ سوشل میڈیا پہ تم لوگوں کے تماشے سنتے ہیں، تم لوگوں کی باتیں سنتے ہیں، وہ لوگوں کے سامنے تم یہ نیا پروپیگنڈا کر کے آئی ہو، تم یہ کہتی ہو کہ ہم بدلہ لیں گے۔ ارے بدلہ لینے والی آرجے محوش تمہاری اوقات ہی نہیں ہے، تمہاری اتنی اوقات ہی نہیں ہے کہ تم کسی سے اس طرح سے بات بھی کرو۔ پہلے اپنے کرتوتوں پہ تم نظر ڈالو، جب تمہارے کرتوت سامنے آئیں گے نا تو تم منہ چھپانے کی کوشش کرو گی، کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں تم رہو گی۔ اور تم جیسی عورت جو معاشرے کو صرف اور صرف گندہ ہی کر سکتی ہے، جو اپنے اسلام کو تو نعوذ باللہ اتنا بدنام کر رہی ہے، اس عورت سے ہم کو کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ کل تم تبسم کے تلوے چاڑ رہی تھی، تم اس کو بول رہی تھی کہ تم اپنے چینل پہ میری ویڈیوز ڈالو تاکہ میرا شوہر میرا چینل جو ہیک کیا ہوا ہے واپس کرے۔ کوئی ہیک نہیں تھا، یہ میں نے تب بھی بتایا تھا، میں آج بھی بتا رہی ہوں، کوئی ہیک نہیں ہوتا ہے، کوئی کچھ نہیں۔ جو شوہر اپنی بیوی کو اس طرح کھلا ڈلا لوگوں کے سامنے لے کر آتا ہے، وہ بندہ اپنی عورت کو منع کرتا ہے کہ لوگوں کے سامنے نہ ملو۔ ارے اس بندے کے لیے بھی ڈوب کے مرنے کا مقام ہے، یہ بھی اس کی کمائی کے لیے، میں اس کی کمائی کے لیے شادی کی اس سے، ورنہ یہ بندہ اپنی عورت کو جس طرح بنا سر کے دوپٹہ لیے وہ اپنے پیٹھ پیچھے جب وہ کرتی ہے نا، بیک پیچھے کرتی ہے تو سارا کچھ اس کا نظر آ رہا ہوتا ہے، تو وہ بندہ اس کی ویڈیو ایسی شوٹ کر سکتا ہے، تب اس کی غیرت مر جاتی ہے، تب اس کی غیرت منو مٹی تلے دفن ہو جاتی ہے، اور جب وہ دبئی جاتا ہے تو اس کی غیرت جاگ جاتی ہے۔ یہ دونوں مل کے لوگوں کو لوٹ رہے ہیں، یہ لوگوں سے پیسے بڑھوتی ہے، لوگوں سے فون لیتی ہے، لوگوں سے اپنے گھر کے لیے پیسے لیتی ہے۔ لوگ کب نیند کی غفلت سے جاگیں گے؟ آپ اس کی غفلت کی نیند سے جاگو، جو آپ ہر روز اس کو جا کے آرجے محوش کو اچھے اور اس کو اپریشیٹ کرتے ہو، اچھے کامنٹس کرتے ہو، بہت اچھی ہو، تمہاری ویڈیوز اچھی ہوتی ہیں، ہم لوگ تمہیں بہت پسند کرتے ہیں، تو وہ لوگ بھی برابر کے شریک ہیں اس جیسی گناہگار عورت کے ساتھ، وہ بھی گناہ میں شامل ہیں۔ جس طرح کھلے ڈلے لفظوں میں یہ ہر کسی کے سامنے اتنے برے لفظ بولتی ہے، وہ عورت پردے کے قابل ہے، وہ عورت شریف عورت ہے، اس کو آپ شریف عورت سمجھتی ہیں؟ جس طرح یہ ٹیوب ویلز پہ جا کے لوگوں کے سامنے نہاتی ہے، اپنا جسم دکھاتی ہے، اس جیسی عورت کو آپ نیک عورت سمجھتے ہیں؟ انتہائی خراب عورت ہے، اس نے پورے معاشرے کو، اس نے پورے ڈی جی خان کو بدنام کیا ہوا ہے۔ ارے تم کیا چیز ہو محوش، اور تمہاری اوقات ہی کیا ہے؟ تمہاری جو بھی اوقات ہے نا وہ تمہارے گندے لفظوں سے لوگوں کو سامنے نظر آ جاتی ہے۔ میں تم سے یہی اینڈ میں بات کہنا چاہوں گی، اپنی بیٹی کو بچاؤ، بچاؤ اس مائرہ بیچاری معصوم بچی کو،
تمہاری بچی جو مسکان زارا، اللہ نہ کرے کہ اب کہتے ہیں اللہ پاک اس کو جنت نصیب فرمائے، اس نے خودکشی کی تھی، اس کی ایک گناہ کی بھی ذمہ دار تم ہو. تمہاری بیٹی بخشی جائے گی، لیکن آرچی محوش تمہیں کوئی بھی بخشوانے والا نہیں ہوگا، کیونکہ تو اپنے بچوں کو غلط رستے پہ چلانے والی صرف اور صرف ماں ہے. ماں تو اپنی اولاد کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے، لیکن تم نے اپنے بچوں کو کیا سکھایا؟ یہی سکھایا، غلط کاموں میں پڑھنے کا سکھایا. خود تو لوگوں کے ساتھ گل چھڑے اڑاتی رہی ہو، اپنی اولاد کو غلط رستے پہ ڈالا ہے. اسی کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.